لگا پڑا تھا. میرے تصور میں بھی نہیں تھا کہ بس مجھے یہی کہنا تھا. نروس ہو رہی ہے مجھے ابھی نہیں کہنا چاہیے تھا پھر بھی یعنی میں تو میرے ساتھ رہنے کی تیار ہوں. کب سے فرار کب سے میں تو کب سے منتظر تھی کہ تم مجھ سے یہ کہو. تو تم اس کا انتظار نہیں کرو کہ سب کچھ ختم ہو گیا. انتظار میں تو دو سال پہلے شادی تک کا سوچ چکی تھی. تو پھر کیوں نہیں کی؟ کیونکہ تم نے میرے سے بیٹا شروع کر دیا. کب سے یہ سوچ رہی ہو؟ اس کے بعد ہر دن سے. تمہیں مجھے بتا دینا چاہیے تھا. ہاں مجھے سننا چاہتی تھی لیکن تم شرمیلے ہی رہے. فون تو دور کی بات ہے تمہیں کوئی بے تک نہیں. آخر مجھے تمہارے کہنے پر یہاں تک آنا پڑا. تم اندازہ کر سکتی ہو اس وقت میری کیا حالت ہے. چیک بک پر سائن کرنا، نئی گاڑی ڈرائیو کرنا، آفس کی نئی میز اور کرسی پر بیٹھ کر کام کرنا سب بے معنی تھا کیونکہ کسی کو کوئی احساس نہیں تھا. کار ڈرائیو کرتے ہوئے یہ احساس نہیں جانا چاہیے کہ یہ اس احساس کی بدولت ہے جو جنگ کے بعد مجھے ملا، ورنہ تو سب بیکار ہے. ہر چیز پر خون کے دھبے تھے اور شاید اب مجھے اس میں سے کچھ نہیں چاہیے تھا. تمہارا ساتھ چاہتا ہوں، میں ساری دنیا تمہارے قدموں میں لا کے رکھوں گا. میں